अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बहुत खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया राव और आप देख रहे हैं मॉर्निंग मसाला। कल हम बात कर रहे थे मैंगो पार्टीज़ की, तो आज जब मैंने सुबह उठ के अपनी ईमेल्स देखी तो उसमें बहुत सारे इन्विटेशंस आए हुए थे। आप सबका बहुत शुक्रिया उन इन्विटेशंस के लिए। अच्छा, आप लोग हमें लाइव कॉल्स कर सकते हैं आज के प्रोग्राम में। आज बड़े इंटरेस्टिंग हमारे साथ गेस्ट होंगे। उसके अलावा आप हमें ईमेल कीजिए। इस वक्त हम अपने स्क्रीन पर नंबर डिस्प्ले कर देते हैं, टेलीफोन नंबर जिस पर आप हमें कॉल करेंगे, और उसके अलावा हमारा ईमेल एड्रेस है mm@newsonetv.tv। अच्छा जी, प्रोग्राम के आगाज़ में हम बात करेंगे सबसे पहले थॉट ऑफ द डे की। तो जी, थॉट ऑफ द डे क्या है? थॉट ऑफ द डे ये है कि अफसरदगी मसाइल का हल नहीं, हौसले और उम्मीद से उनका मुकाबला करना चाहिए। बिल्कुल अफसरदा नहीं होना चाहिए। जो भी मसले मसाइल हैं, आप हिम्मत और हौसले से उनका मुकाबला करें और उनको हल करें, बजाय इसके कि अफसरदा हो जाएं, परेशान हो जाएं। हिम्मत करें, हौसला करें और हल निकालें। और हौसला बहुत ज़रूरी है। यकीनन मसाइल आपके हौसले से बुलंद नहीं हैं, यानी कि मसाइल हैं उनको हौसले से बुलंद हैं, मसाइल बुलंद नहीं है। आपको चाहिए कि आप जो भी आपके मसले मसाइल हैं उनको हल कर लें। और जो मजबूत इंसान होता है वो कभी भी परेशान नहीं होता। परेशानियों से मुस्कुरा के अपने सारे मसाइल मुस्कुरा के अपनी सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर लें। प्रोग्राम के आगाज़ में हम बात करते हैं, हमारे साथ एक एनालिस्ट होते हैं, हम उनसे गुफ्तगू करते हैं, एनालिसिस लेते हैं, जो अहम तरीन खबरें हैं उन पर उस सेगमेंट की तरफ आपको लिए चलते हैं, न्यूज़ एंड व्यूज़। हाँ जी, न्यूज़ एंड व्यूज़ में हम बात करते हैं जो भी अहम इश्यूज़ चल रहे होते हैं उस पर। हमारे साथ एनालिस्ट होते हैं। आज भी हमारे साथ सीनियर एनालिस्ट मौजूद हैं, ज़िशान भुट्टा साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपका? सुबह सुबह तकलीफ दे दी आपको? नहीं बिल्कुल ठीक ठाक। उठ जाते हैं सुबह, मसला तो नहीं होता? उठना पड़ता है, काम ही ऐसा है। अच्छा, आज की बहुत अहम तरीन खबरें हैं। सबसे पहली जो खबर है जिस पे यकीनन पूरी दुनिया इस वक्त फोकस किए हुए है वो ये है कि ओबामा ने जनरल मैक्रिस्टल को बरतरफ कर दिया और अब आपको पता है कि उनकी जगह जो है चार्ज दे दिया गया है जनरल डेविड पेट्रियस को। जी। क्या हो रहा है? देखिए, ये एक्सपेक्टेड था, लेकिन बहुत सिग्निफिकेंट बात है। जनरल मैक्रिस्टल ने कुछ अर्सा पहले रिसेंटली बल्कि एक इंटरव्यू दिया था जिसमें बड़े डेरोगेटरी रिमार्क्स दिए थे ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के कुछ अहम लोगों के बारे में, जिसके बाद ये गुमान किया जा रहा था कि इनकी छुट्टी करा दी जाएगी। अच्छा। और ओबामा साहब ने उनको बुलाया, रॉबर्ट गेट्स को उन्होंने अपना रेजिग्नेशन जो है सबमिट किया, जिसको बाद में उनके साथ एक तवील मीटिंग की ओबामा ने 1-to-1 और उसको कबूल कर लिया। अब इसको अगर आप देखें तो ये इन आइसोलेशन नहीं हुआ है, देयर इज़ अ चेन ऑफ इवेंट्स जो इसको लीड करती है। बहुत अरसा पहले जब ओबामा साहब आए थे तो स्टैनली मैक्रिस्टल ने डिमांड की थी कि उनको अफ़गानिस्तान में मज़ीद ट्रूप्स की ज़रूरत है। ओबामा ने उसके ऊपर जो है कोई ख़ास उनको लिफ्ट नहीं कराई थी। अच्छा। बाद में कोई तकरीबन 20,000 ट्रूप्स के अराउंड सैंक्शन कर दिया। हालांकि स्टैनली मैक्रिस्टल ने इनिशियली 60,000 ट्रूप्स मांगे थे, फिर 40,000 के करीब मांगे थे, ठीक है। बट साथ ही साथ में जहाँ पे ओबामा साहब ने उनको मज़ीद ट्रूप्स दिए, ये भी अनाउंस कर दिया कि कुछ अरसे बाद अमरीकी फ़ौजें जो हैं वो अफ़गानिस्तान से विड्रॉ कर जाएंगी। अच्छा, ठीक है। राइट। तो एक डिवाइड नज़र आ रही थी वहाँ पे, और उस डिवाइड को अगर आप बैकग्राउंड में रखें तो देयर सर्टेन इवेंट्स जो बीच में हुए, जिसके बाद अब फाइनल नेल इन द कॉफिन ये था। अच्छा, तो इसके अलावा तो कोई ऐसी वजह नहीं है कि कुछ पीछे चल रहा हो और कोई वजह हो इसकी? देखिए, कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट तो ये भी कह रहे हैं कि मैक्रिस्टल को पता था वो क्या कर रहे हैं, और उन्होंने एक सोचे समझे प्लान के तहत जब उन्होंने ये देखा कि इराक़ में शिकस्त जो है मुतवक्के है, तो उन्होंने अपने आप को इराक़ के प्लेटफॉर्म से अलग कर लिया। अच्छा, आपने देखा कि अमेरिका में ख़ास तौर पे अमेरिकी तो ये बात करते हैं जी फ्रीडम ऑफ स्पीच। तो फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करते हैं, फिर अगर ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के ख़िलाफ़ बात कर दी गई तो उस पर इतना सख्त एक्शन इसलिए कि वो जो ओबामा साहब ने एड्रेस किया है कल रात को, उसमें भी उन्होंने ये कहा है कि जो बातें उन्होंने कही थी वो एक जनरल को ज़ेब नहीं देती। ठीक है, ये बताइएगा कि अमेरिका अफ़गानिस्तान में नाकाम हो रहा है, जो इतनी आला सतह पर तब्दीली कर रहा है, क्या वजह है इतनी? देखिए, तब्दीली तो ऐसा सच नहीं हुई है। जो फ्रंट रनर थे उनको हटा दिया गया है, लेकिन जैसा आपने पहले कहा कि चार्ज जो है जनरल पेट्रोस को दे दिया गया है, तो वो ऑलरेडी लूप में थे, सेंटकॉम के साथ वो थे, एसोसिएशन थी उनकी, पाकिस्तान आ भी रहे थे, आप देखती थी, दौरे भी करते थे, स्टैनली मैक्रिस्टल भी करते थे, एडमिरल मलन भी करते थे, जेम्स जोन्स भी करते थे, रिचर्ड हॉलब्रुक भी करते थे। तो उस सारी पिक्चर में से जो फ्रंट रनर था
جو گراؤنڈ پہ موجود تھا آدمی اس کو الگ کر دیا گیا ہے. لیکن اس کی ایک کنٹینیوٹی بحال رکھنے کے لیے باہر سے کسی اور کو نہیں لائے ہیں, انہوں نے جنرل پیٹروس کو جو ہے وہ چارج دے دیا. اچھا, اب جنرل ڈیوڈ پیٹریوس کو چارج دے دیا گیا ہے, تو کیا ان کی جنگی حکمت عملی ہوگی یا جو پچھلا جو چل رہا تھا معاملہ منصوبے تھے انہی پر کام کریں گے؟ دیکھیں, حکمت عملی میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی چاہے کوئی بھی جنرل آ جائے, بیکاز حکمت عملی وہ ہے جو اوباما ایڈمنسٹریشن نے پہلے سے ڈیسائیڈ کر لی. اچھا, ٹھیک ہے, صرف یہ ہے کہ ٹیکٹیکل لیول پہ اسٹینلی میکرسٹل جو تھے وہ بڑے ایک ہارڈ کور قسم کے جنرل تھے, ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ بھی اسی قسم کا تھا. جے سوک جو ان کی جوائنٹ اسپیشل آپریشنز کمانڈ ہے اس کے ساتھ وہ رہے, جو کہ پینٹاگون کا ایک کافی جو ہے کانٹروورشل قسم کا ادارہ ہے. تو ان کی جو کمانڈ اینڈ کنٹرول اسٹرکچر تھا وہ بہت ہینڈز آن تھا, بہت اسٹرکٹ تھا, بہت ہارڈ کور تھا. کمپیئر اگر آپ اس کو کرتے ہیں جنرل پیٹروس کے ساتھ تو وہ مطلب پی ایچ ڈی بھی ہیں انٹرنیشنل ریلیشنز کے اندر. ٹھیک ہے, تو ان کا بڑا ایک سافٹ امیج ہے. اچھا, گریٹ. یہاں پر ہم کالر لیتے ہیں, دیکھتے ہیں کس کی کال ہے. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہا ہے؟ میں جی رحیم خان سے سنی بات کر رہا ہوں. مجھے آپ کا پروگرام بہت اچھا لگا. اچھا, بہت شکریہ. آپ کچھ اور کہنا چاہیں گے اس کے علاوہ؟ جی, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میں پہلے یہ پروگرام دیکھتا تھا فیرا نظیم جی کا. جی جی. تو انہوں نے یہ پروگرام کراچی سے ختم کر دیا, بعد میں یہ لاہور میں شروع کیا ہے. یہ میں صبح سویرے اٹھ کے بہت شوق سے دیکھتا ہوں. آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے پروگرام کو اور ترقی دے. بہت شکریہ. اور آپ کی گفتگو بہت اچھی ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. بس یہی ہے کہ اللہ پاک آپ کے پروگرام کو بہت شکریہ. آپ یہ کہ میرا فیورٹ جو ہے ابراہیم الحق, اسے آپ کسی دن پروگرام ضرور بلائیں گے. ضرور, آپ لوگ بتائیں, بس آپ بتا دیا کریں کس کس سے آپ ملنا چاہ رہے ہیں, ہم ضرور بلائیں گے. آپ کا بہت شکریہ. آپ لوگوں کو آئیڈیا نہیں ہے کہ آپ کی اس قسم کی کالز جو ہوتی ہیں اپریسیشن کی, اس سے بہت بڑا دل ہو جاتا ہے. پھر ہمارا دل چاہتا ہے ہم اور نئے نئے سیگمنٹس آپ کے لیے لے کر آئیں اور اچھا اچھا کام کر کے آپ کو دکھائیں. بہت شکریہ آپ کا. دوبارہ ذرا ہم سیاسی گفتگو کی طرف آ جاتے ہیں. اچھا, آپ جبکہ جنرل ڈیوڈ پیٹریوس کو دے دیا گیا ہے عہدہ, ان کے بارے میں تھوڑا بتائیں, کس قسم کی شخصیت کے مالک ہیں وہ؟ دیکھیں, جیسے میں نے پہلے ذکر کیا کہ وہ اتنے ہارڈ کور نہیں ہیں جتنے اسٹینلی میکرسٹل ہیں, لیکن پیٹروس جو ہیں ان کے ساتھ ایک آپ سمجھ لے کہ ریکنسیلیٹری جو ہے موڈ وہ آپ ایکسپیکٹ کریں گے. اس میں ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ حامد کرزائی نے سپورٹ کیا تھا انیشلی میکرسٹل کو جب یہ کانٹروورسی اسپارک ہوئی. اس میں اوباما ایڈمنسٹریشن اور یو ایس میڈیا آپ کو ایک سپلٹ میں نظر آیا. جو رائٹ ونگ نیو کانس سے انہوں نے سپورٹ کی اسٹینلی میکرسٹل کی, انہوں نے کہا بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے, اگر آپ نے یہ وار ختم کرنی ہے, آپ نے ٹیررزم کو ایریڈیکیٹ کرنا ہے, تو آپ کو وہاں پہ مزید ٹروپس بھیجنے کی ضرورت ہے, آپ کو ایکسٹرن ایکشن لینے کی ضرورت ہے, آپ وڈرال کی باتیں نہیں کر سکتے ہیں. بیکاز اس کا ان ایسنس آپ میسج یہ دے رہے ہیں, جو انڈر لائنگ میسج ہے وہ یہ ہوگا کہ جہاں 9 سال انہوں نے گزار دیے طالبان نے, وہاں پہ کسی طرح 1 آدھ سال اور گزار لیں اور امریکی فوجیں وہاں سے واپس ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, تو اس کے اوپر اسٹینلی میکرسٹل نے بڑا ایک اسٹرکٹ اسٹانس جو ہے وہ اپنا ایڈمنسٹریشن کو دیا تھا, اور نے کہا تھا کہ اس طرح کی باتیں جو ہے دے وڈ لیڈ ٹو مور ٹربل, اسپیشلی وین دے آر آن دا ورج آف اے ونیبل وار, بیکاز وہ کہتے تھے کہ یہ جنگ جیتی جا سکتی ہے صرف جو ان کی ڈیمانڈس ہے کہ ان کو میٹ کیا جائے, تو وہ اس کے اندر کافی جو ہے پیش رفت ہو سکتی ہے اس کی. آلرائٹ. اچھا, اس کے علاوہ یہ بتائیے گا کہ جنرل میکرسٹل کی تبدیلی سے جو اتحادی فوجوں اور پاک فوج کے تعلقات پر آپ کو لگتا ہے کہ اثرات پڑیں گے؟ اثرات تو ایز سچ کوئی اس کے مرتب نہیں ہوں گے. اس کی ریزن یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ پوری یو ایس اوباما ایڈمنسٹریشن, اس میں پھر ان کی جو فورسز کے لوگ ہیں وہ سب جو ہیں لوپ میں بھی ہیں, ان ٹچ بھی ہیں پاکستانی پولیٹیشنس کے ساتھ بھی, پاکستان کی فورسز کے ساتھ بھی. لیکن اس میں ایک جو آگے ایک ڈبل ایج سورڈ ہمیں نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ پوسٹ یو ایس افغان سیٹ اپ جو ہے, اب اگر جلدی وہاں سے وڈرال کی باتیں ہوتی ہیں تو پاکستان بڈ کر سکتا ہے کہ جی ہمیں موقع دیا جائے اور ہم وہاں پر پولیٹیکلی اور تھرو کیا کہتے ہیں آرمی کمپٹنس لوگوں کو ٹرین کریں, وہاں پر ہم اپنی ایک پریزنس رکھیں, جس سے کہ ایک پوسٹ یو ایس یعنی کہ وڈرال کے بعد کا جو سیٹ اپ ہے اس کے اندر افغانستان کے اندر ایک پیس کیپنگ فورس جو ہے وہ رہ سکے. جو اس کی اپوزٹ سائڈ ہے اس پہ یہ ہے کہ انڈیا بھی آفر کر سکتا ہے. انڈیا نے آلریڈی اپنے اسٹریٹجک انٹرسٹ وہاں پہ شو کیے, جس پہ پاکستان نے بہت شور مچایا, پھر افغانستان نے جو ہے اس کے اوپر انٹروین کیا, اور اب ذرا تھوڑا سا بیک ڈراپ میں چلی گئی ہیں وہ باتیں. بٹ یہ ہے کہ این ارلی امریکن ایگزٹ فرام افغانستان
is of huge significance to both India and Pakistan. اچھا رائٹ گریٹ. اچھا اب اس پہ کافی بات ہو گئی, اب ہم ذرا دوسری خبر کی طرف بھی چل پڑیں. اچھا دوسری خبر یہ ہے کہ جی بھارتی سیکریٹری خارجہ نروپما راؤ پہنچ گئی ہیں اسلام آباد. کتنی اہمیت کی حامل ہے یہ ملاقات جو ہونے جا رہی ہے؟